बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दाता हजूर रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में अभी मौजूद हूँ मैं। ये वीडियो आप देख रहे हैं घरवाली ट्रेनर यूट्यूब चैनल पर। मेरी बैक साइड पे जब आप एंटर होते हैं तो आप देख रहे हैं ये वज़ू खाना है। यहाँ पे आते हैं ज़ायरीन, आके वज़ू फरमाते हैं और उसके बाद वो सामने दाता हजूर की बारगाह है और उसके साथ आगे मस्जिद है, तो वहाँ पे लोग हाज़िरी देते हैं और मस्जिद में नमाज़ अदा करते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा व्यू है। रबीउल अव्वल शरीफ का महीना है। दाता हजूर गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह का असल नाम अली है, कुनियत आपकी अबुल हसन और मशहूर आप दाता गंज बख्श के नाम से हैं। दाता साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बरसगीर पाको हिंद के तमाम औलिया कराम में दाता हजूर गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक बड़ा मुकाम है। सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपको भी फैज़ दाता हजूर की बारगाह से ही मिला था। बारगाह रिसालत से जब हुक्म हुआ कि ए ख्वाजा ख्वाजगान मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, तुम दाता हजूर की बारगाह में चले जाओ और वहाँ जाके एतिकाफ़ करो, तो आज भी वो एतिकाफ़ गाह, वो चिल्ला गाह दाता हजूर के कदमैन शरीफैन की तरफ मौजूद है, जहाँ पे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह सुल्तानुल हिंद, हिंदुस्तान के जिनको बादशाह कहा जाता है, उन्होंने वहाँ पे चिल्ला किया और फैज़ हासिल किया। वो आज भी मुकाम मौजूद है, वो भी आपको दिखाते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब आपने यहाँ से फैज़ हासिल किया, ये जो दो कब्रें आप देख रहे हैं, शेख हिंदी और शेख लुत्फ़ी, ये दाता साहब मज़ार शरीफ पे हाज़िरी देने से पहले ये दोनों कब्रें आती हैं आपके पहलू में। ये बड़े मशहूर बुज़ुर्ग हैं, इनका किस्सा फिर मैं आपको डिटेल से शेयर करूँगा। तो मैं आपको बता रहा था कि दाता साहब एक शेर लिखा हुआ है, गंज बख्शे फैज़ आलम मज़हर नूर खुदा, ना किसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह उनका ये शेर है। बेसिकली उन्होंने ये शेर कहा था। तो दाता हजूर गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह की वलादत बासआदत गज़नी शहर में हुई थी। हजवेरी और जलाब गज़नैन के दो गांव हैं। आपने हजवेर जहां आपका ननियाल था कुछ अरसा आपने वहां गुजारा, और जलाब जहां आपका ददयाल था कुछ अरसा आपने ददयाल में गुजारा, इसलिए आपके नाम के साथ ये दोनों निस्बतें लगाई जाती हैं। ये जो मनाज़र आप देख रहे हैं ये दाता हजूर गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह की कब्र अनवर के हैं। खुदा से दुआ है कि अल्लाह ताला नेक बुज़ुर्गों का सदका हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। ये दाता हजूर की बारगाह में एक तबर्रुकन पानी का एहतमाम किया गया है। ज़ायरीन आते हैं, पानी नोश फरमाते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जी दाता साहब क्या है जी, शिरक होता है वहाँ पर, ये है वो है। खैर उनकी अपनी कम इल्मी एंड कम अकली। देखें यहाँ पे शिरक हो रहा है, लोग बैठे हुए हैं, दुआएं और कुरान पाक की तिलावत देख रहे हैं आप, दुआ के लिए लोग हाजिर होते हैं। कोई यहाँ पे आके दाता हजूर को माज़अल्लाह खुदा नहीं मानता जो शिरक करे। ये वो चिल्लागाह है हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की। यहाँ पे आपने स्टे किया था तकरीबन 40 दिन। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह को यहाँ से दाता हजूर की बारगाह से फैज़ मिला है। ये निशानी अल्लाह के वली की निशानी आज भी कायम है और इंशाअल्लाह ये क़यामत तक रहेगी। क्यों? अल्लाह अपने वलियों से इतनी मोहब्बत करता है कि उन जगहों को भी बायसे बरकत बना देता है। आइए आपको एक और जगह दिखाऊं। ये वो जगह है जहाँ पर दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने मुक्तदीन को नमाज के बाद किबला की डायरेक्शन की करेक्शन करवाई थी, क्योंकि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह इस मुकाम पर खड़े थे, आपने नमाज अदा करवाई और बहुत से लोग एतराज़ करते थे कि आपकी किबला की डायरेक्शन दुरुस्त नहीं है। लेकिन दाता हजूर गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नमाज के बाद अपनी करामत का इजहार यूँ फरमाया
کہ آپ کے پیچھے نماز پڑھنے والے تمام مقتدین کو قبلہ کی زیارت ہوئی، یوں آپ نے اس کی ڈائریکشن کا تعین فرمایا۔ اور اس کے بالکل سامنے آج مسجد بنائی گئی ہے۔ یہ مسجد اس دور میں بھی تھی جہاں پہ لوگ اپنی نماز ادا کرتے ہیں۔ اللہ کے ولی کا یہاں پہ قیام کرنا، لاہور کو آباد کرنا اور اپنی کرامات کا اظہار کرنا۔ یہاں پہ ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں، داتا حضور کی بارگاہ میں ایک شخص آیا کہ حضور میں نے کوئی اپنے دل میں اس نے سوچا کہ میں جا رہا ہوں، میں کوئی کرامت دیکھنا چاہتا ہوں کہ بڑا نام ہے ان کا جی، بڑے اللہ کے ولی ہیں، ساتھ ساتھ میں آپ کو مسجد کی زیارت بھی کرواتا ہوں۔ یہ اندر سے مسجد بھی دیکھیے، یہ ربیع الاول شریف کا منتھ ہے، ماہ میلاد ہے یہ، تو اسی برکت سے اس مسجد کو بھی سجایا گیا ہے۔ یہ مسجد اندر سے بہت خوبصورت مسجد ہے، مسجد کی بھی زیارت کریں گے، وائٹ اینڈ بلیو انٹیریئر ہے اس کا۔ تو جب وہ شخص آیا کہ میں نے داتا کی بارگاہ میں جانا ہے اور جا کے دیکھنا ہے کہ کتنے بڑے یہ اللہ کے ولی ہیں، تو یہ میری اگر دل کی بات بتائیں گے، جیسے اکثر لوگوں کا ہوتا ہے میں نے پیر وہ والا لینا ہے جو میرے دل کی بات بتائے۔ یہ مسجد ہے، خوبصورت، انتہائی خوبصورت، ماشاءاللہ۔ اب دیکھیں مسجد، طبیعت خوش ہو جاتی ہے اس مسجد کو دیکھ کے۔ تو اس نے کہا کہ میں تو پیر وہ لوں گا جو میرے دل کی بتائے گا۔ کچھ دن سٹے کیا داتا حضور کی بارگاہ میں، اس نے کہا یہاں پہ تو کچھ ملا ہی نہیں، ایسی کوئی بات ہی نظر نہیں آئی۔ اس کے دل میں تھا میں جاؤں گا، وہ میرے دل کی حالات، میرے دل کی باتیں، میری خواہشات بتائیں گے اور میں ان کو پیر مانوں گا۔ وہ اٹھ کے جانے لگا کہ بھئی یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ داتا صاحب نے کہا بھی رک جاؤ، کیوں جا رہے ہو؟ اس نے کہا حضور بس میں جا رہا ہوں۔ کہا وجہ کیا ہے جانے کی؟ وہ آدمی کہتا ہے کہ میں آیا تھا کہ آپ سے کوئی کرامت کا ظہور ہوگا، میں کوئی کرامات دیکھوں، میں آپ کو اپنا پیر مانوں گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ یار جب سے تم آئے ہو کیا ان دنوں میں کوئی ایک نماز قضا ہوتی دیکھی؟ اس نے کہا نہیں۔ کہا ان دنوں میں کوئی ایک غیر شرعی کام یہاں ہوتے ہوئے دیکھا؟ اس نے کہا نہیں۔ کہا ان دنوں میں اللہ اور اللہ کے رسول کے ذکر کے علاوہ کوئی فضول بات یہاں ہوتے ہوئے سنی؟ نہیں۔ کوئی جھوٹ سنا؟ نہیں۔ کوئی چغلی، غیبت کوئی سنا، کوئی دیکھا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ تو فرمایا کہ اس سے بڑی کرامت اور کیا ہو سکتی ہے کہ ایک انسان اللہ تعالیٰ کے احکامات کا پابند ہو کے اللہ اور اللہ کے رسول کے مطابق زندگی گزار رہا ہو۔ بڑا امپریس ہوا اس بات سے۔ یار دیکھیے مسجد بہت خوبصورت ہے ماشاءاللہ۔ تو اللہ کے ولی کے دل سے نکلے ہوئے یہ الفاظ اس کے دل میں گھر کر گئے، تو اس نے کہا ادھر کے بعد میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ اس نے ادھر ہی ڈیرے لگا لیے۔ تو اللہ کے ولیوں کی کرامات یہی ہوتی ہیں کہ وہاں پہ غیر شرعی کام کوئی نہیں ہوتا۔ مسجد کے آپ دیکھ رہے ہیں، مسجد نیچے کارپٹ کوئی نہیں ہے، بالکل پتھر لگا ہوا ہے، ماربل ہے، ماربل پہ ہی نماز ادا کی جاتی ہے، پنکھے لگے ہوئے ہیں سارے سائڈز پہ، ٹیبل فینز ہیں۔ تو مسجد کی خوبصورتی کو بھی ملاحظہ فرمائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ریکویسٹ کروں گا اگر میرا چینل گھر والی ٹرینر اچھا لگے، یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے گا۔ داتا حضور مسجد کے سامنے بالکل گنبد ہے داتا حضور گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، بہت ہی روحانیت ہے۔ میں یہ لازمی کہوں گا کہ آئیے یہاں پہ اور دعائیں بھی کیجیے۔ یہ وضو خانہ ہے، یہاں پہ بھی وضو فرماتے ہیں لوگ، اور ایک وضو خانہ وہ جب ہم نے سٹارٹ میں جو دیکھا۔ اللہ سے دعا ہے کہ یا اللہ تجھے تیرے اس نیک بندے داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا واسطہ، یا اللہ تجھے اس تیرے نیک بندے کی اس جگہ کا واسطہ جہاں پر تیری رحمتیں اور نعمتیں دن رات برستی ہیں، یا اللہ ہمارے دلوں میں جو کچھ بھی ہے ہم نہیں مانگ سکے، زبان پہ نہیں لا سکتے، یا اللہ دل میں ہے تو دلوں کے بھید جانتا ہے، میرے مالک قبول و منظور فرما۔ یا اللہ دین اور دنیا میں عزتیں عطا فرمانا، کبھی کسی کے سامنے ہمارے گناہوں کو اور ہمارے رازوں کو یا اللہ افشا نہ کرنا۔ ہم بدکار ہیں، گنہگار ہیں، سیاہ کار ہیں میرے مالک، لیکن تیرے بندے ہیں، تجھے واسطہ میرے داتا کا، یا اللہ گناہوں پر بھی پردے ڈال کے رکھنا، عزتیں عطا فرمانا، ہر ذلت سے بچانا، میرے مالک کل قیامت کو بھی ہمارے گناہوں کو ہمارے سامنے نہ کرنا، ہمارے آقا کے سامنے نہ کرنا، مالک بخش لینا، بلا حساب جنت عطا فرمانا، روزہ رسول کی بھی یا اللہ زیارت نصیب فرما، جیسے آج یہاں پہ ہے میرے مالک
روزہ اس آنکھ کو بند ہونے سے پہلے پہلے روزہ رسول کی زیارت کروا دینا، اپنے گھر کی زیارت کروا دینا میرے معلوم. آمین ثم آمین. جو دل سے ہے